आसमान की तरफ देखना, सैटेलाइट्स और ड्रोन्स की बातें करना, ये सब तो आम सी बातें हैं ना। हमें लगता है कि मुस्तकबिल की टेक्निक और जंगें वहीं लड़ी जाएंगी, लेकिन असल एक्शन वहां नहीं हो रहा। जरा गहराई में चलते हैं, बिल्कुल समंदर की तह में, एक ऐसी जगह जहां रोशनी तक नहीं पहुंचती और दबाव इतना ज्यादा है कि इंसानी वजूद उसे बर्दाश्त ही ना कर सके। वहीं बिल्कुल खामोशी से एक ना दिखने वाली दीवार खड़ी की जा रही है। आज के इस तफसीली तज्जिए में हम किसी पत्थर या कंक्रीट की दीवार की बात नहीं कर रहे। हम बात कर रहे हैं ट्रांसपेरेंट ओशन, यानी शफ़ाफ समंदर की। एक ऐसा प्रोजेक्ट जो इस गहरे समंदर को एक खुले शीशे की बॉक्स में बदल रहा है। ये कोई छोटी मोटी तब्दीली नहीं, ये आलमी समंदरी दबदबे की पूरी कहानी को हमेशा के लिए बदल देने वाला सिलसिला है। पिछली एक सदी का हिसाब लगाएं तो समंदर में ताकत का मेयार क्या था? वही जो सतह पर नजर आता था। बड़े बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर्स और ताकतवर सरफेस फ्लीट्स का हर तरफ राज था। और समंदर के नीचे की गहराई, वो एक बहुत बेहतरीन छुपने की जगह थी। एक ऐसी घनी तारीकी जहां सबमरीन्स आराम से बिना किसी डर के घूम सकती थीं। मगर अब गेम बदल रही है। समंदर अब कोई छुपी हुई जगह नहीं रहा, बल्कि एक हाईली मॉनिटर्ड शफ़ाफ माहौल बनता जा रहा है। असली फौजी ताकत अब इन तैरते हुए जहाज़ों से शिफ्ट होकर समंदर की तह में बिछे हुए इन एक्टिव नेटवर्क्स के पास जा रही है। इस सब के पीछे एक बड़ा कॉन्सेप्ट है जिसे इन्फॉर्मेशन डोमिनेंस या मालूमाती बढ़तरी कहते हैं। ये जो अंडर वाटर ग्रेट वॉल बन रही है ना, इसमें कोई आम फौजी ढांचा शामिल नहीं है। ये असल में सेंसर्स का एक बहुत बड़ा सेंसरी जाल है। इसका मकसद दुश्मन को तबाह करना नहीं, बल्कि तबाह करने से पहले उसकी हर एक हरकत का मुकम्मल डेटा अपने पास रखना है। देखिए, नेवल वॉरफेयर अब इस बात पर तय नहीं होती कि हथियार कितने बड़े हैं, बल्कि इस बात पर होती है कि किसके पास अपने माहौल की सबसे बेहतरीन और क्लियर तस्वीर है। अगर समंदर के नीचे हर चीज को रियल टाइम में देखा और सुना जा सके, तो समझ लीजिए कि जंग तो लड़ने से पहले ही जीती जा चुकी है। गहराई की खामोशी और स्टेल्थ एडवांटेज का खात्मा। इस खामोशी को समझे बिना हम इस नए निज़ाम को नहीं समझ सकते। अगर हम 2026 तक के अंदाज़ों और डेटा पर नज़र डालें, तो साउथ चाइना सी इस वक्त दुनिया का सबसे ज़्यादा निगरानी वाला समंदरी हिस्सा बन चुका है। ये बिल्कुल वही इलाका है जहां आलमी ताकतें अपनी शानदार स्टेल्थ कैपेबिलिटीज़ पर बहुत फ़ख्र किया करती थीं और ये मानती थीं कि उनकी सबमरीन्स यहाँ बिल्कुल खामोशी से छुपी रह सकती हैं। तो सबसे अहम टेक अवे क्या है? यही कि पिछली कई दहाइयों से जो स्टेल्थ यानी छुपकर वार करने या छुपे रहने का फ़ायदा था, वो अब ख़त्म हो रहा है। जैसा कि एक्सपर्ट तज्जिया हमें बताते हैं, एक ना दिखने वाली दीवार गहराई की इस सदियों पुरानी खामोशी को तोड़ रही है। एक वक्त था जब खामोश सबमरीन्स को ढूंढना तकरीबन नामुमकिन समझा जाता था, मगर इस नए नेटवर्क ने इस खामोशी को बिल्कुल बेअसर कर दिया है। दुश्मन समंदर की तह में छुपा हो या ना छुपा हो, अब ये दोनों बातें बराबर हैं, क्योंकि ये निज़ाम हर तरह की खामोशी को आसानी से पढ़ लेता है। द डीप ब्लू ब्रेन, यानी समंदरी शोर को डीकोड करना। चलिए देखते हैं कि आखिर ये निज़ाम काम कैसे करता है। क्योंकि देखें, सिर्फ समंदर में सेंसर्स फेंक देना तो काफ़ी नहीं है ना। समंदर खुद अपने आप में बेहद शोर वाला माहौल है। वहाँ लहरों की आवाज़ें हैं, मछलियाँ हैं, ज़मीन के हिचकोले हैं। इन सब को अलग अलग करना और डीकोड करना बहुत ज़रूरी है। और यहाँ एंट्री होती है एक इंतहाई एडवांस सिस्टम की, जिसे डीप ब्लू ब्रेन का नाम दिया गया है। ये पूरा अमल बेसिकली 3 मरहलों में चलता है। पहले मरहले में समंदर की तह पर बिछे हुए हजारों अकूस्टिक सेंसर्स हर मामूली सी वाइब्रेशन को रिकॉर्ड करते हैं। फिर आता है दूसरा स्टेज, जहां असल जादू होता है। ये AI ड्रिवन डेटा प्रोसेसिंग सिस्टम यानी डीप ब्लू ब्रेन इस सारे समंदरी शोर को फिल्टर करना शुरू करता है। ये सिस्टम इतना तेज और स्मार्ट है कि एक आम समंदरी मखलूक के शोर को दुश्मन सबमरीन के प्रोपेलर की मखसूस आवाज से बिल्कुल अलग कर लेता है। और फिर तीसरा स्टेज वहां शुरू होता है जहां ये सेंसर्स नहीं पहुंच पाते। जी हाँ, यहाँ काम आते हैं ये खुद मुकर्रर या ऑटोनॉमस ड्रोन्स, जिन्हें ब्लू व्हेल कहा जाता है। ये इस पूरे नेटवर्क की सबसे एक्टिव कड़ी हैं। सेंसर ग्रिड्स के दरमियान जो जगह बच जाती है ना, जिन्हें हम डेड जोन्स कहते हैं, वहाँ ये ड्रोन्स मुसलसल पेट्रोल करते हैं। इसका सीधा सा मतलब ये है कि इस पूरे नेटवर्क में कोई अंधा कोना या ब्लाइंड स्पॉट बचा ही नहीं है। ये चलती फिरती आंखें इस बात को मुकम्मल तौर पर यकीनी बनाती हैं कि निगरानी का ये जाल किसी भी वक्त टूटने ना पाए।
دی ایکٹیو کل چین اور ناول ڈاکٹرین میں آنے والی تبدیلی۔ یہاں تک ہم نے یہ دیکھا کہ سمندر کو سنا کیسے جا رہا ہے، مگر ایک بات واضح کر لیں، یہ صرف کوئی حفاظتی دیوار یا ڈیفینسو سسٹم نہیں ہے، یہ ایک انتہائی اگریسو اور نئے ایکٹیو کل چین کا حصہ ہے۔ سمندری جنگ کے جو بنیادی اصول تھے نا، ان میں اب ایک بہت بڑی تبدیلی آ چکی ہے، جہاں صرف پتہ لگانا آخری مقصد نہیں رہا۔ اس نئے فریم ورک میں ایک خوفناک قسم کی تیزی ہے۔ پرانے وقتوں کی ڈاکٹرن کیا تھی؟ پہلے دشمن کی سب مرین کا پتہ لگاؤ اور پھر اس پر حملہ کرنے کا پلان بناؤ، جو ایک لمبا اور بالکل مختلف مرحلہ تھا۔ لیکن نئی ڈاکٹرن نے ان دونوں الگ الگ مرحلوں کو جوڑ دیا ہے۔ جیسے ہی ڈیپ بلو برین کسی ٹارگٹ کو ڈیٹیکٹ کرتا ہے، وہ ڈیٹا فوراً اسی وقت لینڈ بیسڈ ہائپرسونک میسائل لانچز تک پہنچا دیا جاتا ہے۔ یعنی ایکشن لینے کا جو وقت ہفتوں یا دنوں پر محیط تھا، وہ اب سمٹ کر صرف چند منٹوں تک آ گیا ہے۔ تو اس سارے گیم کا سب سے بڑا نتیجہ کیا نکلا؟ دنیا بھر میں نیول طاقت کو ناپنے کا پیمانہ ہی بدل گیا ہے۔ پہلے یہ دیکھا جاتا تھا کہ کس کے پاس کتنے جہاز ہیں، یعنی ہل نمبرز پر بہت زور تھا۔ لیکن آج کی عالمی توجہ اس بات پر ہے کہ سمندر کی تہہ یعنی سی بیڈ پر مکمل کنٹرول کس کا ہے۔ سطح پر بے شک 1000 جہاز تیر رہے ہوں، مگر اگر نیچے کی تہہ پر اندھیرا اور بے خبری ہے تو ایسی فوجی طاقت اب مکمل طور پر ادھوری مانی جاتی ہے۔ اس بڑی تبدیلی کی ایک سب سے اہم وجہ ملٹی اسٹیٹک سونار پنگز جیسی جدید ٹیکنالوجی ہے۔ کئی دہائیوں سے ملٹری انجینئرز کوائٹ پروپلشن یعنی خاموش انجن بنانے پر اربوں روپے لگا رہے تھے، مگر اس تکنیک نے ان تمام فائدوں کو بے اثر کر کے رکھ دیا ہے۔ ملٹی اسٹیٹک سونار بیسکلی کرتے کیا ہیں؟ یہ الگ الگ جگہوں سے آوازیں بھیجتے ہیں اور واپس آنے والی آواز کو مختلف جگہوں پر سنتے ہیں۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ خاموش سے خاموش چھپا ہوا جہاز بھی اچانک ریڈار پر بالکل واضح ہو جاتا ہے۔ عالمی اثرات اور گرڈ کا پھیلاؤ۔ جب ایسی نئی ریالٹی سامنے آتی ہے تو ظاہر ہے ایک بڑا سوال پیدا ہوتا ہے کہ باقی دنیا اس پر کیا کر رہی ہے؟ سمندر کو شفاف بنانے کی اس دوڑ کا اثر صرف کسی ایک خطے یا ساؤتھ چائنا سی تک محدود نہیں رہا، اس کا ایک عالمی اثر، ایک بہت بڑا ریپل ایفیکٹ دیکھنے کو مل رہا ہے جو پوری دنیا کی پالیسی اور ٹیکنالوجی کو ہلا رہا ہے۔ نگرانی کا یہ گرڈ اب بہت تیزی سے وسیع ہو رہا ہے۔ اس نئی صورتحال کو دیکھتے ہوئے بڑے عالمی اتحاد اور ان کے کاؤنٹر مووز سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ AUKUS جیسے اتحاد اپنی خود مکمل یعنی آٹونومس ٹیکنیک کو بہت تیزی سے آگے بڑھا رہے ہیں۔ اس کی ایک بہت بڑی مثال گوسٹ شارک جیسے بڑے اور بے حد خود مکمل سمندری ویسلز ہیں۔ مطلب جب ایک طرف سینسر کا جال بچھایا جا رہا ہے تو دوسری طرف ایسے ویسلز بھی بنائے جا رہے ہیں جو اس جال کو چکما دے سکیں یا وقت آنے پر اس کا ڈھٹ کر مقابلہ کر سکیں۔ اور ٹھہریے، یہ ٹیکنالوجی صرف مخصوص فوجی علاقوں تک محدود نہیں رہنے والی، یہ عالمی اقتصادی چوک پوائنٹس کی طرف بڑھ رہی ہے، جیسے اسٹریٹ آف ملاکا اور افریقہ کے طویل ساحل۔ یہ وہ اہم راستے ہیں جہاں سے پوری دنیا کی بیشتر تجارت گزرتی ہے۔ تو ان راستوں پر مکمل نگرانی کا سیدھا سا مطلب ہے عالمی تجارت کی ہر ایک حرکت پر بہت گہری اور طاقتور نظر۔ یہ اکانومی اور ملٹری کی ایسی کمبائنڈ اسٹریٹجی ہے جس نے سب کو الرٹ کر دیا ہے۔ مگر اس انتہائی تیز رفتار ٹیکنیکی ترقی میں ایک بہت ہی سنگین خطرہ بھی چھپا ہوا ہے۔ ذرا سوچ کر دیکھیں، جب سمندر کی اتنی گہری تہہ میں دو مختلف ملکوں کے AI ڈریون سسٹمز ایک دوسرے کے آمنے سامنے آئیں گے اور ان فیصلوں میں انسانی دخل بالکل زیرو ہوگا، تو کیا ہوگا؟ اگر کسی بھی AI نظام نے ذرا سا بھی غلط تجزیہ کر لیا تو بغیر کسی انسانی نگرانی کے یہ اچانک ایک بڑی جنگ یا ایسکیلیشن کا سبب بن سکتا ہے۔ ان گہرائیوں میں غلطی کی گنجائش واقعی صفر ہو چکی ہے۔ ہائیڈرو پالیٹکس کا مستقبل اور خود مختار رقبے کی نئی تعریف۔ ہم تاریخ کے ایک ایسے دور میں داخل ہو رہے ہیں جہاں آزاد اور خود مختار علاقے یعنی ساورن ٹیریٹری کی تاریخ صرف زمین یا سمندر کی سطح تک محدود نہیں رہی۔ اصل اور حقیقی دبدبہ اب اس بات میں چھپا ہے کہ لہروں کے ہزاروں فٹ نیچے کس کا کنٹرول ہے، جہاں بیش قیمتی وسائل اور اہم سمندری راستوں کی حفاظت دفن ہے۔ اور معلوم ہے حیرت کی بات کیا ہے؟ ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ سب تو صرف ایک شروعات ہے۔ مستقبل کی نگاہ کوانٹم سینسنگ جیسی ٹیکنالوجی پر ٹکی ہوئی ہے۔ یہ تکنیک سمندر کی نگرانی کو ایک ایسی سطح پر لے جا سکتی ہے جہاں سمندر واقعی بالکل کانچ کی طرح مکمل طور پر شفاف ہو جائے گا۔ کوئی بھی چیز کہیں بھی چھپی ہو وہ فوراً ظاہر ہو جائے گی۔ یہ بالکل ایک نئے عالمی پاور سٹرکچر کی بنیاد رکھ رہا ہے جس سے بچنا اب تقریباً ناممکن ہوگا۔
تو اس ساری تفصیل اور تجزیے کے آخر میں جو سب سے بڑا سوال ذہن میں گونجتا ہے وہ یہ ہے، کیا آنے والے وقت میں باقی دنیا اس خاموش اور نہ دکھنے والی طاقت کے بدلاؤ کا کوئی تکنیکی جواب ڈھونڈ پائے گی؟ یہ انڈر واٹر گریٹ وال اور شفاف سمندر اب صرف سائنس فکشن نہیں بلکہ ایک ٹھوس حقیقت بن چکے ہیں۔ سمندر کی صدیوں پرانی خاموشی اب ہمیشہ کے لیے ٹوٹ چکی ہے، اور یہ دیکھنا انتہائی دلچسپ ہوگا کہ عالمی طاقتیں اس نئی شفاف گہرائی میں اپنی بقا اور برتری آخر کیسے قائم رکھتی ہیں۔